बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईजाब व कबूल के मखसूस अल्फाज के ज़रिए मर्द व औरत के दरमियान एक ख़ास किस्म का दायमी ताल्लुक़ और रिश्ता कायम करना निकाह कहलाता है, जो दो गवाहों की मौजूदगी में ईजाब व कबूल के सिर्फ दो लफ्ज़ों की अदायगी से मुनाकिद हो जाता है। अल्लाह ताला ने निकाह को इबादत का दर्जा दिया, तमाम मज़ाहिब में इसको हलाल करार दिया। कुरान मजीद में और अपने आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी जा बजा निकाह के लिए अपने बंदों को तरगीब दी। निकाह के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल और फ़वाइद हैं, जिनमें से चंद ये हैं। इब्न अबी नजीह रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मिस्कीन है वो मर्द जिसकी बीवी ना हो। लोगों ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे वो बहुत माल वाला हो तब भी वो मिस्कीन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगरचे वो बहुत माल वाला हो। फिर फरमाया कि मिस्कीन है वो औरत जिसका खामद न हो। लोगों ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे वो बहुत मालदार हो तब भी वो मिस्कीन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगरचे वो बहुत माल वाली हो। निकाह करने से दीन और दुनिया के बहुत से काम दुरुस्त हो जाते हैं, और माल का जो मकसूद असली है यानी राहत और बेफिक्री, वो उस मर्द को नसीब नहीं होती जिसकी बीवी ना हो, और उस औरत को भी ये राहत और आराम नसीब नहीं होता जिसका खाविंद ना हो। इसलिए माल होने के बावजूद शादी न करने वाले मर्द और औरत को इस हदीस में मिस्कीन कहा गया है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ऐ जवानों, तुम्हें निकाह कर लेना चाहिए, क्योंकि ये निगाह को ज्यादा झुकाने वाला और शर्मगाह की ज्यादा हिफाजत करने वाला है, और जो इसकी ताकत ना रखे वो रोजे रखे। नाजरीन, आम तौर पर निकाह से पहले मंगनी की जाती है। शरीयत में मंगनी शादी के पैगाम को कहते हैं कि मर्द औरत से शादी करने का पैगाम दे, और अहले इल्म के यहाँ शादी करने वाले के लिए मंगनी करना मशरू है। नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि उन्होंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा को शादी का पैगाम दिया था और उनसे मंगनी की थी। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि जब भी दो फरीक या दो इदारे या दो महकमे आपस में मुआहदा करते हैं या आपस में मुलाकात करते हैं, मंगनी की रस्म भी सदियों से ही है, ताहम इसकी शक्ल मुख्तलिफ रही होगी। इसकी हिकमत एक दूसरे को कायदे से जान लेना है। इसका बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जानिबैन को करीब से देखकर शादी का मामला तय करने या इनकार करने में आसानी पैदा हो जाती है। इसलिए नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने एक औरत से मंगनी की तो रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, क्या तुमने उसे देखा है? मैंने नफ़ी में जवाब दिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, जाओ उसे जाकर देखो, क्योंकि ऐसा करना तुम दोनों के माबैन ज़्यादा इस्तिक़रार का बाइस बनेगा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई एक किसी औरत से मंगनी करे तो अगर उसकी उन खूबियों को देख सकता हो जो उसे निकाह पर मैल करे तो ज़रूर ऐसा करे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने एक लड़की से मंगनी की और मैं उसे देखने के लिए छुप जाया करता था, हत्ता कि मैंने उसका वो कुछ देखा जिसने मुझे निकाह की दावत दी तो मैंने उससे शादी कर ली। और एक रिवायत में है कि हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने बनु सलमा की एक लड़की से मंगनी की और मैं उसे देखने के लिए खजूर के तने में छुप जाया करता था, हत्ता कि मैंने उससे निकाह की रग़बत देखी तो उससे शादी कर ली। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था तो एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि मैंने एक अंसारी औरत से शादी की है। रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे फरमाने लगे, क्या तुमने उसे देखा है? वो कहने लगा कि नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ उसे जाकर देखो, क्योंकि अंसार की औरतों में कुछ होता है, यानी अंसारी औरतों की आंखें छोटी होती हैं। मंगेतर को देखने के हद में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब मर्द किसी औरत से शादी करना चाहे उसके लिए औरत को बगैर ओढ़नी के देखना जायज़ नहीं।
ہاں اس کا سر ڈھانپے ہونے کی شکل میں صرف چہرہ اور ہاتھ کی اجازت ہے، اور یہ اجازت کے بغیر بھی دیکھ سکتا ہے، یعنی چھپ کر دیکھ سکتا ہے۔ جمہور علماء کرام کے ہاں منگیتر کا چہرہ اور ہتھیلیاں دیکھنی مباح ہے، اس لیے کہ چہرہ خوبصورتی اور جمال پر یا پھر بدصورتی پر دلالت کرتا ہے، اور ہتھیلیاں عورت کے بدن کے نحیف یا موٹا زرخیز ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ اس مناسبت سے ہم اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کا عمل پیش کرنا مناسب سمجھتے ہیں۔ چونکہ آپ نے بلقیس سے نکاح کا ارادہ کیا، اس لیے اس کی پنڈلیوں کو دیکھنے کے لیے آپ نے محل تعمیر کیا، کیونکہ اس کے متعلق مشہور تھا کہ ان کی پنڈلیاں گھوڑوں جیسی ہیں۔ بلقیس نے اس محل کے فرش کو دیکھا تو یہ سمجھا کہ یہ پانی ہے، اس لیے اس نے پینچے چڑھائے۔ اللہ کے برگزیدہ نبی نے اس کی پنڈلیاں دیکھ لی تو پھر اس سے نکاح فرمایا۔ اگر منگنی کرنے والا اپنے ارادے میں پختہ اور شادی کے لیے پہلے سے تیار ہے تو ایسے شخص کو اسلام چہرے اور ہتھیلیوں کو دیکھنے کی اجازت دیتا ہے، بلکہ اس کے لیے یہ مناسب ہے کہ کچھ مخلص بوڑھی عورتوں کو لڑکی کے گھر بھیجے تاکہ وہ لڑکی کے اخلاق اور اس کی چال چلن کا اندازہ کریں۔ لڑکے کو بھی چاہیے کہ وہ اچھی طرح پہلے جائزہ لے اور اپنی آنے والی نسلوں کے بارے میں غور و فکر کرے، اس لیے کہ ماں باپ کی عادتیں آنے والی نسلوں میں ضرور سرایت کرتی ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت سے شادی کرنا چاہی تو ایک عورت کو اسے دیکھنے کے لیے بھیجا اور اسے کہنے لگے کہ اس کے اگلے دانت سونگھنا اور اس کی ایڑیوں کے اوپر والے حصے کو دیکھنا۔ حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ مجھے ایک عورت ملی ہے جو حسن اور مرتبے والی ہے، لیکن اس سے بچے نہیں ہوتے، کیا میں اس سے شادی کر لوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اس سے شادی کرنے سے منع فرما دیا۔ پھر دوبارہ آپ کے پاس پوچھنے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے روکا۔ پھر تیسری مرتبہ پوچھنے آیا، پھر بھی آپ نے منع فرما دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ بچے جننے والی اور زیادہ محبت کرنے والی عورت سے شادی کرو، کیونکہ بروز قیامت میں تمہاری کثرت کی وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس صحابی کو اس عورت کا علم بعین طور پر ہوا ہوگا کہ اسے یا تو حیض نہیں آتا تھا یا جس شوہر کے پاس تھی وہاں اس سے کوئی بچہ ہی پیدا نہیں ہوا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت سے نکاح کرو جو زیادہ بچے جننے والی اور شوہر سے زیادہ محبت کرنے والی ہو۔ اس عورت کا اندازہ اس کی ماں اور ماں کی ماں کو دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے، اور یہ چیز عام طور پر جانوروں میں بھی دیکھی جاتی ہے۔ یا اس سے مراد یہ کہ کماری لڑکی سے شادی کرو، کیونکہ بیوہ کے مقابلے میں یہ زیادہ بچے جنتی ہیں۔ تاہم اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بانجھ عورت سے نکاح کرنا مطلقاً ہی ممنوع ہے، اس لیے کہ بسا اوقات صرف توالد و تناسل کے لیے نہیں بلکہ کچھ دوسرے مقاصد کے پیش نظر بھی نکاح کیا جاتا ہے۔ چنانچہ ایسی صورت میں نکاح کرنا نہ صرف جائز بلکہ پسندیدہ بھی ہے۔ کماری لڑکیوں کے ساتھ نکاح کرنے سے صرف مذکورہ بالا فوائد ہی نہیں بلکہ دیگر کئی فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں، جن کی طرف جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعین الفاظ رہنمائی فرمائی ہے۔ ارشاد گرامی ہے کہ کماریوں سے نکاح کرو، کیونکہ وہ شیریں دہن، زیادہ بچے پیدا کرنے والی، تھوڑی چیز پر خوب راضی رہنے والی ہوتی ہے۔ بعض علماء کرام نے اس کا مطلب یہ بیان کیا ہے کہ ان کا لعاب دہن زیادہ شیریں ہوتا ہے۔ حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبہ کرتی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا اور اپنی نظریں اوپر کرنے کے بعد نیچے کر لیں۔ جب عورت نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی فیصلہ نہیں فرمایا تو وہ بیٹھ گئیں۔ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی کھڑا ہوا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو اس عورت کی ضرورت نہیں تو میرے ساتھ اس کی شادی کر دیجئے۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرے پاس کچھ ہے، یعنی مال وغیرہ؟ اس صحابی نے جواب دیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم میرے پاس کچھ نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس دیکھو، ہو سکتا ہے کہ کچھ مل جائے۔ وہ صحابی گیا اور واپس آ کے کہنے لگا، اللہ تعالیٰ کی قسم مجھے کچھ بھی نہیں ملا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
دیکھو اگر لوہے کی انگوٹھی ہی مل جائے۔ وہ گیا اور واپس آ کر کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کی قسم لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ملی، لیکن میرے پاس یہ چادر ہے، اس میں سے نصف اسے دیتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اس کا تم کیا کرو گے؟ اگر تم اسے باندھ لو تو اس پر بھی کچھ نہیں ہوگا۔ وہ شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر بیٹھ گیا، اور جب زیادہ دیر بیٹھا رہا تو اٹھ کر چل دیا۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تو اسے واپس بلانے کا حکم دیا۔ جب وہ واپس آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، تجھے قرآن کتنا آتا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ فلاں فلاں سورت آتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا اسے زبانی پڑھ سکتے ہو؟ وہ کہنے لگا کہ جی ہاں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، جاؤ، میں نے جو تمہیں قرآن کریم حفظ ہے اس کے بدلے میں اس کا مالک بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔